پوشیدگی افغانستان میں مسلم میجر محمد اکرم شہید نشان ادر پارک میں عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی. جنرل شاہد صاحب ڈی پی او جیلم سعید احمد آبر جیل محمد سیف انور جفا و دیگر افسران اور میجر محمد اکرم شہید کی فیملی طلباء و طلبات نے کثیر تعداد میں شرکت کی. میجر محمد اکرم شہید نشان ادر کی یاد گار پر پھولوں کے گلدستے پیش کیے گئے اور پاک آرمی کی طرف سے اسلامی پیش کیے گئے.